अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का टॉपिक है वाक़या करबला, हज़रत अली करम अल्लाह वजी करीम का दौरे खिलाफत। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें और लाइक करना ना भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शहादत के वक्त पूरी सल्तनत में इंतशार था। कुछ सुझा ही नहीं देता था कि आइंदा क्या होगा। हर शहर में गड़बड़ थी, कौन संभालेगा। उस वक्त फिर सब ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आगे हाथ जोड़े। उन्होंने कहा, मैं क्या करूं, माहौल ख़राब हो चुका है, लोग बुरी चीज़ों के आदी हो गए हैं, रिश्वत खाने के आदी हो गए हैं, वजीफ़े लेने के आदी हो गए हैं। जिसे बनाना है बना लो, जिस तरह पहले वक्त गुज़रा है आगे भी गुजार लूँगा। सबसे इसरार किया कि आपके सिवा अब कोई नहीं है। इमाम इब्न कसीर अपनी किताब अल-बदाइया व नहाइया में फरमाते हैं कि उम्मत के इस फ़र्द के हाथ में बैत की गई जिससे अफजल रुए ज़मीं पर कोई न था। उन्होंने कहा कि घर पर बैत नहीं होगी। मस्जिद में सब मुहाजिरीन और इंसार को इकट्ठा कर लो, वहाँ सब अपनी मर्ज़ी और आज़ादी से बैत करें। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिलाफत सबसे आला तरीके से मुनक्किद हुई। आपने पहल इंसार के साथ होने वाली ज़्यादती के ख़ात्मे का इंतज़ाम किया। उससे पहले मुहाजिरीन या कुरैश को गवर्नर बनाया गया था। आपने मदीना के जलीलुल कदर इंसार को भी गवर्नर बनाया, मगर हश्र ये हुआ कि साद बिन हरीस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शाम पहुँचे तो मुआविया की फ़ौजों ने सरहद पर से ही वापस कर दिया। हर रसूली और मुहद्दिस ने लिखा है कि अव्वल मन बगा फिल इस्लाम मुआविया, इस्लाम में सबसे पहले जिस शख्स ने बगावत की वो मुआविया थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कुरान के मुताबिक बागी के ख़िलाफ़ जंग की जाए लश्कर तैयार करके शाम का कस्द किया। अभी मदीने से बाहर डेरा डाला ही था कि अपनी चची हज़रत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब की ज़ौजा का पैगाम आया कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्रे पर आई थी और उन्हें हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने साथ लेकर बसरा रवाना हो गए हैं। लश्कर का ख़र्चा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ज़माने के बसरा और यमन के गवर्नरों ने अदा किया, जिन्होंने बैतुल माल लूटा था। चाल ये थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीधी टक्कर अगर अमीर मुआविया से हुई तो कचूमड़ निकल जाएगा। लिहाजा यूँ किया गया कि इससे पहले ही एक जंग जमल का बंदोबस्त किया गया, जिसके नतीजे में या अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ना रहेंगे या तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, और दोनों सूरतों में बनी उमैया के लिए ख़तरा कम हो जाएगा। और यह साजिश कामयाब हुई। इराक़ में कोफा और बसरा जो ख़तरात से निपटने के लिए फ़ौजी छावनियाँ बनाई गई थीं कि लोग आपस में लड़ पड़े। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जब पता चला तो उन्होंने फरमाया था कि इस्लाम में एक रखना पड़ा था जो बंद हो सकता है। यहाँ पर अपनी तरफ से मनगढ़ंत कहानी लिखी गई है। एबाब इज्तनाब करें, कोई सबूत नहीं है। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ख़िलाफ़ कोई एक बंदा नहीं, पूरा मुल्क उठ खड़ा हुआ था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब कसास उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नाम पर बसरा ले जाए गए और हज़ारों लोग मारे गए तो आखिर में हरकूस बिन ज़ुबैर हाथ आया। उसको पकड़ने लगे तो 6000 लोग तलवारें लेकर खड़े हो गए। उन्हें देखकर ये लोग चुप हो गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, जिस तरह का कसास मुझे लेने का कहते हो खुद क्यों नहीं लेते? ये जो उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के खून का बदला तालिब करने वाले थे, उनको दीन का ज़्यादा इल्म था या हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को?
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی ایک ایک آیت کو جانتے تھے۔ کیا حکم کرتی ہیں؟ آپ دہائی دیتے رہے کہ حکومت کے خلاف بغاوت چھوڑ کر عدالت میں آؤ۔ قرآن فیصلہ کرے گا کہ یہ گورنر مجرم ہے یا مظاہرین قاتل ہیں۔ جس کا اس قتل میں جو حصہ ہوگا میں نکال کر سامنے لاؤں گا۔ بغاوت کرنے والے عدالت کے سامنے نہیں آئیں گے کیونکہ پتہ تھا کہ شکنجے میں آ جائیں گے۔ حسین ابن علی اپنے والد کے ہمراہ ان کے دور حکومت میں جمل، صفین اور نہروان کی لڑائیوں میں شریک ہوئے۔ سن 50 ہجری میں جب ان کا بھائی حسن مجتبیٰ مارا گیا، معاویہ قریب 10 سال خلیفہ رہا۔ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صلح معاہدے کے دوسرے پیراگراف کے مطابق معاویہ جانشین کا انتخاب نہیں کرے گا۔ امیر غریب کا فرق۔ امیر اور غریب میں بڑھتا فرق۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المال کے عطیات کی تقسیم میں تفضیل کا طریقہ اختیار کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے برابری کے طریقے سے ہٹ گئے اور نتیجہ یہ ہوا جس کا وظیفہ زیادہ تھا ان کی بچت بھی زیادہ ہونے لگی، جس کا کم تھا اس کا سارا کھانے پینے میں ہی خرچ ہو جایا کرتا۔ آخری دنوں تک جاتے جاتے امیر غریب کا فیصلہ بہت ہو گیا۔ کچھ بہت امیر بن گئے اور غریب میں بہت ہو گئے۔ پھر انہیں اپنے لیے اس فیصلے پر پچھتانا پڑا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ جو میں نے فیصلے مقرر کر دیے ہیں، یہ جو امیر غریب کا فاصلہ ہو گیا ہے، اس کو درست کرنا چاہیے، اس طرح باقی رکھنا ٹھیک نہیں ہوگا۔ فتح الباری شرح صحیح البخاری 7ویں جلد کے صفحہ نمبر 490 پر حدیث پاک کی تشریح کے دوران میں لفظ آ گیا ببانا۔ اس لفظ کے معنی کی تشریح کرتے ہوئے ابن حجر عسقلانی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے اس لفظ کے استعمال کا ذکر کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ قلت وقد وقع من عمر ذکر حاصل کلمت فی کسل اخر وہو آنا کانا یفصل فی القسمت فقال لئن عشت لأجعلن الناس ببانا وعہد۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وظائف تقسیم کرتے تھے تو لوگوں میں فرق کرتے تھے، جیسے مہاجر کو زیادہ، انصاری کو کم، بدر میں شرکت کرنے والے کو زیادہ، دوسروں کو تھوڑا دیتے۔ اپنی زندگی کے آخر ایام میں انہوں نے اس ضمن میں کہا کہ اگر میں کچھ عرصے اور زندہ رہا تو اس سلسلے میں مسلمانوں میں برابری قائم کر دوں گا۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ ببان کے معنی برابر کر دینے کے ہیں۔ امام دارالقطنی رحمۃ اللہ غرائب المالک میں اسی سلسلے میں معان بن عیسیٰ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر میں اگلے سال تک زندہ رہا تو میں سب سے ادنا آدمی کو اعلیٰ سے ملا دوں گا، یعنی سب کے وظیفے برابر قرار دوں گا۔ انہوں نے محسوس کر لیا کہ یہ پالیسی ٹھیک نہیں، اس سے امیری غریبی کا فاصلہ مسلمانوں میں بڑھتا جا رہا ہے، اس کو ختم کرنا چاہیے۔ یہ حوالہ دینا بھی ضروری ہے کہ خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا مجھ سے یہ غلطی ہو گئی ہے، اس کو ٹھیک کرنا چاہیے، یہ صحیح نہیں ہے۔ مگر افسوس یہ آپ کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روش سے نہ ہٹے، انہوں نے اسی طرز پر وظیفے دیے اور وظیفوں کے ساتھ جاگیریں دینا بھی شروع کر دیں۔ اسلام میں سرمایہ داری کی بنیاد پڑ گئی۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے آدمی جنہوں نے اعلیٰ کلمہ الحق کے لیے جان دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر اس سے سچا کوئی نہیں۔ صبر نہ کر سکے، کہا کہ یہ محل کیوں تعمیر ہو رہے ہیں؟ گورنروں نے اوقات نماز کا پاس کرنا
کیوں چھوڑ دیا ہے؟ ظالم حاکموں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہہ کے مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکلوا دیا، حضور کی مسجد سے دور کر دیا۔ اسی سال کے بوڑھے انسان کو بیٹی سمیت ربضہ نامی جنگل میں بھیج دیا، اور جس حال میں موت آئی اور ان کا جنازہ حضرت عبداللہ ابن مسعود وغیرہ نے پڑھا، ساری دنیا کے سامنے ہے، بہت مظلومی کی موت مرے۔ رسول نے فرمایا تھا کہ اے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تم اکیلے جیو گے، اکیلے مرو گے اور اکیلے قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے۔ وہیں زمدہ میں دفن ہیں۔